यार यहाँ पे किधर खड़े हो गए। ओए होए। वन वे है, वन वे जी। मैडम आज इजाजत नहीं मिली आने का टाइम दे। आज की बात थी, आज फिर उन्होंने कह दिया कि नहीं, वो मैं ताज़ा नहीं करना चाह रहे। आज हेलो वो बीमार हो गए थे और हालांकि केस के लिए कि हमें बताया कि 8 प्रोसिक्यूटर्स हैं और जो नकवी साहब हैं वो स्पेशल प्रोसिक्यूटर हैं और आयोज जो हैं 8 आयोज भी होने चाहिए। 2 आयोज आए थे और कोई प्रोसिक्यूटर नहीं मौजूद थे। लेकिन अब हम उम्मीद करते हैं कि कल सब सेहतियाब होकर कल पेश होने। आज पूरा कोर्ट पूरा भरा हुआ था इसी इंतज़ार में कि आज एक प्रोसीडिंग्स चलेंगी, लेकिन नकवी साहब की गैर मौजूदगी में, क्योंकि उन्होंने कहा उनकी तबीयत ख़राब है, इसलिए तो हम दुआ कर रहे हैं कि कल उनकी तबीयत ठीक हो जाएगी और वो आ जाएंगे और आके वो बताएंगे कोर्ट में, जो जज साहब ने कहा है कि वो आकर बताएं कि जो हाई कोर्ट ने फैसला दिया है कि वो सही है कि नहीं है और कैसे दिया है। ये अब आके उन्होंने बताना है। जब वो बताएंगे तो हमें पता चलेगा कि सुप्रीम कोर्ट ये केस सुनना चाहता है कि नहीं सुनना चाहता। अच्छा मैडम, आज आपने रोक दिया गया है, उसके बारे में आप क्या कहेंगी? क्योंकि हम आज क्योंकि मुझे तो ये बताया था लॉयर ने कि आप सुप्रीम कोर्ट में हमारी कई पटिशन्स गई हुई हैं, ह्यूमन राइट्स की, मुलाकातों की, कई ढेर सी पटिशन सुप्रीम कोर्ट में पड़े हैं। तो हम सिर्फ रिक्वेस्ट करना चाहते थे चीफ जस्टिस को कि इमरान खान से हमारी मुलाकातें जो बंद हैं वो हमारी मुलाकातें कराई जाएँ, फैमिली की मुलाकात करवाई जाए। कई महीनों से मुलाकात हुई, इमरान खान सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में, इमरान खान की किताबें बंद हैं, इमरान खान को डॉक्टर नहीं देख पा रहे, अपने जो उनके जो पर्सनल डॉक्टर हैं वो उनसे नहीं मिलाया जा रहा। 8, 10, 11 महीने हो गए। तो ये दुनिया और पाकिस्तान के कानून के खिलाफ वर्जी है ह्यूमन राइट्स की। हम इंटरनेशनली भी इस पर पटिशन डाल देते। हम तो चाह रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट सुन ले तो हमें मुल्क से बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। हमारे अपने कोर्ट्स को हमें इंसाफ देना चाहिए। तो हम वो उसकी बात करना चाह रहे थे, लेकिन जज साहब ने कहा मैं फैमिली से बात नहीं करूँगी। अच्छा, वो मोस्टली लोगों को अपने चैम्बर्स में बुला लेते हैं, आपको कोई आपका मुलाकात की या चैम्बर में आने की? तो वो तो उसके चले गए थे। अब कल हम दोबारा उनसे अपील करने की कोशिश करेंगे। इमरान खान से नहीं, हम कोर्ट में उनसे ये रिक्वेस्ट करेंगे कि हमारी इमरान खान से मुलाकात कराई जाए और उनकी सॉलिटरी कन्फाइनमेंट ख़त्म की जाए जो गैर कानूनी है। आप पीटीआई के लोग मिस करते हैं गुड टू सी यू वाले जजेस को? इसका सवाल का मुझे नहीं समझ आया कि क्या बात है। खान साहब को कहा था ना अमृता बंदयाल ने गुड टू सी यू। देखिए कल इमरान खान को जब अली बुखारी मिले उन्होंने बड़ी हिम्मत, याद रखें कल जावेद हाशमी साहब आए थे अडियाला के बाहर, उन्होंने आके बताया कि 4 दिन से ज़्यादा गैर कानूनी है सॉलिटरी कन्फाइनमेंट, कानून के ख़िलाफ़ है। और कहते हैं जो हिम्मत इमरान खान ने की है ये कैद काट के सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में, कहते हैं पाकिस्तान में आज तक किसी कैदी ने, चाहे जितना बड़ा मुजरिम हो, चाहे वो कातिल हो, उसने भी ये सज़ा नहीं काटी है। और जब अली बुखारी अंदर मिलने गए हैं तो उन्होंने उनको क्या मैसेज भेजा है। और इसलिए हमें अपने भाई पे फ़ख्र भी होता है, हम उसको अपना लीडर भी मानते हैं। उन्होंने आगे से कहा है कि बाहर जाकर लोगों को बताएं कि मैं बिल्कुल मजबूत खड़ा हूँ, ये मुझे जो मर्ज़ी टॉर्चर कर लें, मैं अगर हिम्मत में खड़ा हूँ तो आप लोगों ने घबराना नहीं। और याद रखें हमने कोई जुर्म नहीं किया, हमने किसी का कोई कब्ज़ा ज़मीनें नहीं की, हमने किसी का पैसा मैंने नहीं लूटा। तो इस वक्त जो जुर्म कर चुके हैं उनको तो जवाब कोई नहीं मांग रहा उनसे, लेकिन आप फिक्र ना करें, ये मुश्किल वक्त है, ये गुजर जाएगा और ये अंधेरी रात के बाद इंशाल्लाह रोशनी जल्द आएगी। अच्छा मैडम, साजिश के मरकज़ी गवाह जिनकी बुनियाद पर ये सारा मुकदमा खड़ा है,
اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کچھ خدشات کا اظہار کر رہے ہیں کہ ان کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے، کیونکہ ماضی کے اندر بھی اس طرح کی چیزیں ہم نے دیکھیں، جو مرکزی گواہ تھے بعد میں پھر مبینہ طور پر ان کی وفات ہو گئی، جلد وفات ہو گئی۔ جو اس کیس کے گواہ ہیں جی جی، وہ تو پولیس والوں نے ڈینائی بھی کر دیا، ماتے ہیں گواہ تو پیچھے ہٹ گئے۔ مرکزی گواہ، سازش کے مرکزی گواہ جو صوفے کے نیچے تھے، جو ٹیبل کے نیچے۔ وہ تو پولیس والے تھے نا، وہ والے تو وہ کہتے ہیں انہوں نے ڈینائی کر دیے کہ ہم تھے بھی کہ نہیں تھے۔ ان کا کیس کوئی نہیں ہے۔ اب یہ ان کیس کو، اب ہم سب کو پتہ کیس کوئی نہیں ہے۔ اچھا میڈم، کل آپ نے اب اس کے آگے سپریم کورٹ میں بیٹھ کر اگر اب ہم نے یہ کھڑے ہو کے ڈسکس کرنا ہے کہ اتنا فضول کیس، میرا تو خیال ہے ججز کے لیے بھی بڑی امبیرسمنٹ ہوگی اس کیس کو جب لگتا ہوگا تو وہ کیا اس کیس کے ساتھ کریں۔ اب یہ جو چیز پاکستان میں نظام چل رہا ہے، آپ دیکھ لیں، آج عمران خان کے ساتھ ہوگا، کل آپ اور ہم میرے ساتھ اور آپ کے ساتھ، اب سب کے ساتھ یہی ہوگا۔ ملٹری کورٹس کا جو تحریری فیصلہ وہ نہیں جاری ہوا۔ نہیں، اگر کیس انہوں نے ہمیں کہا تھا کیس لگے گا اس کے دوران ہمیں ملاقات کرائیں گے۔ اگر کیس جی ایچ یو کا آج لگنا تھا، نہیں لگ رہا، نہیں لگ رہا جی ایچ یو کا، اور کل توشہ خانہ کیوں لگنا ہے؟ اور اب ہم یہاں جج صاحب کے پاس صبح آئیں گے اور پھر ہم ان سے اپیل کریں گے کہ ہماری جو درخواست، ہماری جو ہم نے کتنی پٹیشنز ہائی کورٹ اور اس میں ڈالی ہیں ملاقات کے لیے، جو ہمارا قانونی حق ہے فیملی کا، وہ جج صاحب اس آرڈر کو امپلیمنٹ کروا دیں۔ اچھا میڈم، کل بھی آپ نے سلمان صفدر صاحب سے بڑی جو ہے وہ لمبی مشاورت کی تھی، سب ایک سائڈ پہ تھے اور صرف آپ جو ہے وہ الگ ان سے بات ہو رہی تھی۔ آج علی بخاری صاحب سے اس میں علی بخاری ہمارے لائر ہیں، لہر ہے، تو صرف عمران خان صاحب کے بارے میں بات ہوئی یا یہاں پہ کوئی اور بھی مشورہ دیا گیا کہ تھوڑا ہاتھ کھلا رکھیں؟ نہیں، چیف یہ جسٹس ہمارے صاحب کے بارے میں نہیں، ہمارے کیسز ہیں، آپ کو پتہ ہے ہمارے کیسز ہیں۔ ابھی کیونکہ موقع ملتا ہے تو ہم، آپ کو پتہ ہے ہم سارا دن اب تو لا خود ہی کر لیں گے، کیونکہ سارے لائرس کے ساتھ انہوں نے ہمیں اتنا کچھ سکھا دیا ہے کہ میرے خیال میں کہ ہمیں بھی ڈگری مل جانی چاہیے۔ حیدر مجید رہا ہوئے ہیں، حیدر مجید حسان کے ساتھ تھے، ان کے بارے میں کیا کہتی ہیں؟ دیکھیں، اللہ کا شکر ہے کہ جو بھی رہا ہو جائے، اتنی تکلیف کاٹ کر آئے ہیں یہ سارے ملٹری جیل میں، اور جو ابھی تک جو کو حسان سمیت 10 سال کی سزا دی ہوئی ہے، لیکن کیوں دل کو یہ تسلی ہے کہ یہ جو ساری 10 سال کی جو جھوٹی سزائیں ہیں یہ اڑ جائیں گی انشاءاللہ۔ ہم سارے اگر ہم کھڑے رہیں گے اور اس کا مقابلہ کرتے رہیں گے، چاہے ہر عدالت میں جانا پڑے، ہم اگر مضبوط کھڑے رہیں گے، یہ سزائیں سب کو پتہ ہے کہ بالکل بغیر کسی ثبوت کے ہیں۔ سی سی ٹی وی فوٹیج کوئی نکال نہیں رہا ہے، یہ دیکھیں، یہ دنیا بھی دیکھ رہی ہے، یہ نہ سوچے صرف پاکستان میں اس کے اوپر یہ مانیٹر ہو رہا ہے، یہ ساری دنیا دیکھ رہی ہے، اور انشاءاللہ پاکستان اس قسم کے نظام سے آزاد ہوگا۔ عمران خان نے ہمیں وہ جب خود مضبوط کھڑے ہوتے ہیں، ہمیں بھی ساتھ مجبور کرتے ہیں کہ ہم بھی سارے مضبوط کھڑے ہیں۔ ڈیجیٹل میڈیا جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی آواز بنا ہے، اور اس وقت لاہور میں ڈیجیٹل میڈیا کے ایک صحافی ہیں زعیم لغاری، وہ گرفتار ہیں، 3 دن کا ان کا ریمانڈ ہو گیا ہے۔ پی ٹی آئی کی طرف سے نہ کوئی مذمت، نہ کوئی ان کے ساتھ کوئی اس طرح کی چیز۔ اچھا، مجھے نہیں پتا کہ کون یہ پتہ گرفتار نہیں ہوا ہوتا ہے۔ لگتا ہم تو خود سارا دن اڈیالہ کے باہر گرفتار ہو رہے تھے، سارے لوگ ہمارے گرد، تو صحافیوں نے کچھ کیا؟ کچھ نہیں کیا، صحافیوں نے نہیں کچھ کیا، وہ آپ ڈیجیٹل لوگوں کے نے وہ یوٹیوبر ہیں۔ نہیں، آپ لوگوں نے نہیں بولے۔ ہم تو بول رہے ہیں، عمران ریاض بھی بولے ہیں۔ دیکھیں میری بات سنیں، وہ صرف میری بہن صحیح کہہ رہی ہیں۔ دیکھیں، جب ارشد شریف کے ساتھ ہوا، اگر آپ ان کے ساتھ سارے کھڑے ہو جاتے تو اگلا بھی صحافی کے ساتھ یہ نہ ہوتا۔ اس لیے اصل میں ہم ایک دوسرے کا ساتھ دینا، حق کے لیے کھڑے ہوں، سچ کے لیے کھڑے ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ کلیکٹیولی سب کو ہوگا، کیونکہ آج ان کی باری ہے تو کل آپ کی باری ہوگی، اس لیے ہمیں سب کو ہمت خود کرنی چاہیے۔ Thank you very much.